बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। जावेद अख्तर एक नई वीडियो के साथ। उम्मीद करते हैं आप लोग खैरियत से होंगे। जनवरी 2020 आज हम नमाज के बारे में बात करेंगे और नमाज की अहमियत के बारे में बताएंगे। नमाज दीन का सतून है। नमाज दीन का सतून है। नमाज इस्लाम के अरकान में से सबसे पहला रुकन और अहम है। कुरान की रूह से इबादत वो असल मकसद है जिसकी खातिर इंसान को पैदा किया गया है। वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदूनी, और मैंने जिन्नों और इंसानों को इसके सिवा और किसी गर्ज़ के लिए पैदा नहीं किया कि वो मेरी इबादत करें। अल्लाह ताला ने हमें अपनी इबादत के लिए पैदा किया और हमें इबादत ही का हुक्म हुआ है। हम अपनी ज़िंदगी में हर वक्त हर हाल में खुदा के कानून की इताअत करें और हर उस कानून की पाबंदी से आज़ाद हो जाएं, मतलब जो कानून इलाही के ख़िलाफ़ हमारे सारे अमाल अल्लाह के हुक्म के मुताबिक हों। हमारी ज़िंदगी का हर लम्हा और हर एक लम्हा भी इबादत से खाली ना हो। हमारा सोना जागना, खाना पीना और हमारा दुनिया में चलना फिरना सब अल्लाह के कानून की शरई पाबंदी में हो। अल्लाह ने हमें जिन ताल्लुकात में हमें बांधा है उन सब में हम बने रहें और उनको इस तरीके से जोड़ें या तोड़ें जिस तरीके से अल्लाह ने उन्हें जोड़ने या तोड़ने का हुक्म दिया है। अल्लाह ने जो खुदमात हमारे सुपुर्द की हैं और दुनियावी ज़िंदगी में जो फ़राइज़ हमसे मुताल्लिक़ हैं उन सब का बराम है पूरी ज़िम्मेदारी से उन्हें निभाना है और उन तरीक़ों से अदा करना है जिन तरीक़ों से जिससे अल्लाह ने अपने रसूलों के ज़रिए हमारी रहनुमाई की है। जैसे दुनिया को छोड़कर कोनों या गोशों में जाकर बसना या जा बैठना, अल्लाह अल्लाह करना इबादत नहीं है। दुनिया के धंधों में फंस कर और दुनियावी ज़िंदगी की सारी जिम्मेदारियों को निभा कर सारी जिम्मेदारियों को निभाना, अल्लाह के कानून की पाबंदी करना इबादत है। हमें अपने जहन की तरबियत करना है। इस्लाम में नमाज, रोज़ा, ज़कात और हज की इबादतें फ़र्ज़ की गई हैं। इंसान की ज़िंदगी हमेशा इबादत इलाही में महव रहे। इस्लामी ज़िंदगी की इमारत नमाज दीन का सतून है। नमाज इस्लाम के अरकान में सबसे पहला और अहम रुकन है। ये नमाज दीन इस्लाम का सतून है जिसके बगैर कायम नहीं रह सकता। हज़रत इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस्लाम की इमारत 5 चीज़ों पर है। एक इस बात की गवाही देना कि खुदा के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। दूसरी, नमाज कायम करना। तीसरी, ज़कात देना। और चौथी, खाना काबा का हज करना। और पाँचवें, रमज़ान के रोज़े रखना। सबसे पहली चीज़ जिसके मुतालिक बंदे से क़यामत के रोज़ बात दुरुस्त होगी वो नमाज है। अगर वो दुरुस्त हो गई तो इसके बकाया अमाल भी दुरुस्त होंगे। अगर वो नमाज ही अगर वो गलत हो गई तो बकाया अमाल भी गलत हो जाएंगे। नमाज एक ऐसा मुनफरिद और यकता रुकन है जो ना माफ़ होता है और ना कोई दूसरा आदमी नायब बनकर अदा कर सकता है। नमाज सब पर फ़र्ज़ है और किसी सूरत माफ़ नहीं। नमाज की बिल्कुल माफ़ी नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, खड़े होकर नमाज अदा करो, अगर इसकी इस्तिताअत ना हो तो बैठ कर अदा करो और अगर इसकी इस्तिताअत भी ना हो तो पहलू के बल लेट कर नमाज अदा करो। नमाज ईमान का पहला मज़हर है और इसकी सदाकत का सबसे बुनियादी सबूत ये है कि नमाज ईमान की मजबूती में अहम तरीन मकाम रखती है। ईमान इंसान की क़ल्बी कैफियत का नाम है। ईमान कबूल करने के बाद अगर कोई शख्स नमाज अदा ना करता हो तो ऐसा ईमान अल्लाह के यहाँ मुतबर नहीं। कुरान पाक में ऐसे नमाजियों के लिए जो नमाज बेकायदगी से पढ़ते हैं या इस तरह अदा करते हैं जिस तरह शरीयत ने ना हुक्म दिया हो, वो हलाकत और बर्बादी की है। इस तरह की बस हलाकत है उन नमाजियों के लिए जो अपनी नमाज़ों से गाफिल हों। बेशक ईमान के और शिर्क के दरमियान हद तक नमाज है।
ہمارے اور لوگوں کے درمیان معاہدہ نماز ہے۔ جس کسی نے اسے چھوڑ دیا اس نے معاہدہ توڑ دیا اور کفر کیا۔ فلاح پائی ایمان والوں نے جن کی نمازوں میں خشوع ہوتا ہے، جو اپنی نمازوں کی پوری نگہداشت کرتے ہیں۔ جب بھی کوئی اسلام قبول کرتا ہے اور اسلام کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کا آغاز کرتا ہے تو اسے بے شمار مشکلات اور آزمائشوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور یہ آزمائشیں خود اس کی اپنے نفس، عزیز و اقارب، دوست احباب اور ماحول کی طرف سے ہوتی ہیں۔ آخری دم تک اس کے راستے میں مزاحمت ہوتی ہے۔ اے ایمان والو، راہ حق کی مشکلات کے مقابلے میں صبر اور نماز سے مدد لو۔ تمام کائنات خدا کے حکم سے وجود میں آئی۔ نماز تمام کائنات کی فطرت ہے، اور اسلام جو دین اسلام ہے وہ فطرت ہے۔ اس لیے اسلام کا ستون نماز قرار پائی ہے۔ جس نے نماز کو پابندی سے ادا کیا تو یہ نماز قیامت کے روز نمازی کے لیے روشنی کا سامان بن جائے گی، اس کے حق میں دلیل ہوگی اور اس کا ذریعہ نجات ہوگی۔ اور جس نے نماز کی پابندی نہ کی ہو اس کے لیے نہ روشنی ہوگی، نہ دلیل ہوگی، اور نہ اسے نجات ملے گی، بلکہ قیامت کے روز وہ قارون، فرعون اور ہامون اور قیامت کے روز ان کے ساتھ اٹھے گا۔ قیامت کے روز اعمال نامے میں سب سے پہلے نماز کی پڑتال ہوگی۔ اگر اس سوال میں کامیاب ہوئی تو باقی مرحلے میں قدر آسانی ہو جائے گی، اور اگر اس اہم ترین سوال میں انسان ناکام ہو گیا تو پھر باقی حساب میں خسارے اور گھاٹے کے علاوہ کچھ نہیں رہا۔ انسان کی پوری زندگی کو عبادت میں تبدیل کرنے کے لیے سب سے پہلے جس چیز کی ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ اس کے ذہن میں یہ شعور ہر وقت تازہ رہے کہ وہ خدا کا بندہ ہے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ انسانی حواس سے بالاتر ہے، جبکہ گمراہی کی طاقتیں ہر سمت پھیلی ہوئی ہیں۔ بار بار انسان کو اس یاد دہانی کی ضرورت رہتی ہے کہ اس نے اپنی زندگی کو مخصوص انداز سے گزارنی ہے۔ یہ نماز کا سب سے بڑا فائدہ ہے۔ یہ انسان کو زندگی کے مصروفیات اور کام کاج کے ہنگاموں سے باہر نکالتی ہے اور آگاہ کرتی ہے کہ تم خدا کے بندے ہو۔ شیطان سے بچنا ہے۔ قرآن نے نماز کا ذکر یاد دہانی۔ نماز کے لغوی معنی جلنا، آگ لگانا، آگ میں داخل کرنا۔ اصطلاحی معنی ہے۔ اسلام میں صلاۃ سے مراد وہ عبادت ہے جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے عمل سے مخصوص طریقے سے ادا کی ہو اور سکھائی ہو، اور جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں کے مسلسل یا متواتر عمل سے ہم تک پہنچی ہے۔ پوری کائنات عبادت میں مصروف ہے۔ جب سے یہ کائنات معرض وجود میں آئی ہے اس وقت سے نظام شمسی، سورج اور چاند اپنا فرائض انجام دے رہے ہیں۔ سورج اپنی روشنی اور حرارت سے کائنات کی ہر چیز کو فائدہ پہنچا رہا ہے۔ چاند اپنی رفتار کے ذریعے مہینوں اور سالوں کا تعین کر رہا ہے۔ پہاڑ اور درخت اپنے فرائض انجام دے رہے ہیں، یعنی کائنات کی ہر چیز اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مصروف ہے۔ سورہ الحج آیت نمبر 18۔ کیا تم نے نہیں دیکھا جو مخلوق آسمانوں میں ہے اور جو زمین میں ہے، اور سورج اور چاند اور ستارے اور پہاڑ اور درخت اور چوپائے، بہت سے انسان اللہ کو سجدہ کرتے ہیں۔ اس کو اور جگہ پہ ارشاد فرمایا، اور تمام جاندار جو آسمانوں میں ہے اور زمین میں ہے سب اللہ کے آگے سجدہ کرتے ہیں، اور فرشتے بھی وہ ذرا برابر غرور نہیں کرتے۔
نماز دین کا ستون ہے، اور اسلام میں جو مقام نماز کو حاصل ہے وہ کسی دوسرے رکن کو حاصل نہیں ہے۔ توحید کے بعد سب سے زیادہ زور نماز پر دیا گیا ہے۔ قرآن مجید میں مختلف جگہوں میں بار بار نماز قائم کرنے کی تاکید کی گئی ہے۔ سورہ بقرہ آیت نمبر 43 میں اور نماز قائم کرو اور زکوٰۃ ادا کرو اور رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع ادا کرو۔ ایک اور جگہ پہ ارشاد فرمایا، ایک اور جگہ پہ قرآن پاک میں آتا ہے، اور یہ کہ نماز کو قائم کرو اور اس سے ڈرتے رہو۔ سورہ بقرہ میں ہے تمام نمازوں کی حفاظت کرو، خاص طور پر درمیانی نماز، نماز عصر، اور نماز پڑھتے رہو اور مشرکین میں نہ ہونا۔ نماز کی اہمیت حدیث سے یہ ہے، الصلاۃ عماد الدین، الصلاۃ معراج المومنین، نماز مومن کی معراج ہے، نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہارا کیا خیال ہے اگر تم میں سے کسی کے دروازے پر نہر ہو اور وہ اس میں روزانہ 5 وقت غسل کرے، کیا اس پر کچھ میل باقی رہے گا؟ صحابہ نے عرض کیا، نہیں رہے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہی مثال ہے 5 وقت نمازوں کی، اللہ تعالیٰ ان کے ذریعے یعنی نمازوں کے ذریعے سے خطائیں معاف کرتا ہے۔ اللہ ہمیں ہدایت دے نماز قائم کرنے کی۔ نماز بے حیائی اور برائی سے روکتی ہے۔ جو شخص روزانہ 5 وقت نماز کے لیے اللہ کے سامنے حاضر ہوتا ہے، اس سے ہم کلام ہوتا ہے، اس کی ثنا اور بڑائی بیان کرتا ہے، اپنی انکساری کا بیان کرتا ہے، وہ بے حیائی اور برائی کا ارتکاب کیوں کر سکتا ہے؟ جب کسی برائی یا بے حیائی کی کشش پیدا ہوتی ہے تو وہ فوراً خیال کرتا ہے کہ اپنے مالک کے حضور پیش ہونا ہے، وہ اس خیال سے وہ برائی سے باز رہے گا۔